अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व हबीबे क़ुलूबिना व तबीबे नुफूसिना अल अब्दल मुअय्यद अर रसूल अल अहमद महमूदिल इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अला अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम मिनल आना इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमि किताबिहिल मजीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु इन्ना ख़लक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाहा अलीमुन ख़बीर। खुदाए ज़ात अक़दस इलाही पुला हम्द व सना बस बिलज़ला मोहम्मद न आल मोहम्मद का सलवात न दुरूद तस्बिलज़ला व खो दुश्मन को निकल आन अबदी पो जारी जस्पिर गप्पे का यंतंग नाज़रीन ने खदमल्ला दिया आया पो तिलावत सों कि खुदावंद आलम इफ़ दिया आये शरीफ़ैन व कसल म्यूंगत ले म्यून में तख्स नंगस यंतंग खलक बासों बुसना बमिशित्यांगना वदनंगस यंतंग करार तंग्स कौम कबीला बसे वज़ात सिर बसे में तख्स न दिचिमिंग न तंग ज़रबना कसल म्यूंगल लितारफ़ु यंतंग सुनसु शेशुक बयुत पिमिंग ना इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह खुदाई शित्या नामिस अजीज न रिंचा न रिन्नरसिस छुक समना इज्जत न एहतराम छुक समना अत्क़ाकुम तक़वागार कुन इन खुदाई शित्या चाम से तक़वायुद न दे तक़वायुद खन कुन ज़्यादा चीज़ा चज़िन खुंज़स नारी इज्जत न एहतराम दुल लयुद में तख्स न खुदा जस नारी न शस्खन न आगाहीन चनल तोस दिया पैनो मुख्तसर ज़िक्र बासो इंसानी वजूद पगर नयोंसिन कसल म्यूज़ बुछाना बमिशित्याना दिलोक्सा बुछाना बमुसीन हज़रत आदम ना हज़रत हवा ये फ़िक पिशित्याना दी दुनिया ये का दी इंसान को वजूद यायूंस हकीकत यानु गंगमी लोक्सा जस्नारिक गंगमी लोक्सा चीन दियाना अतना अमा चिक शुइन दिशित्याना जस्नारिक कोला यिंसे चिसों दुनिया यानु फैलाई छखन इन फैलाई सों से छाना खुदावंद आलम इसका सल्बियूस नज़स नारी दिम्यून गामा दुनिया या ची बस खलक बस द्यून जस नारी कौम कबीला ज़ात सिर बसे युल्पा सपा बसे शहरी बसे गांपा बसे या दोनगा युल न युल कंट्री न कंट्री बसल दंचुक्स चिए द्यूल दंचुक्स नकपो बसल दंचुक्स करपो बसल दंचुक्स अरब पा बसल दंचुक्स अरब अजम पा बसल दंचुक्स द्यून गामा ची फेरेज बना लितारफ़ु खंतंग सुने सुशे शुक पेयोत पिमीना खंतंग सुने सुया मुश्किलात पेश मियों शेस पेयोत पेनुक एकदम तख्सपा छचाजिन दी मुश्किल परेशानियां नबीं मयत पिमिंगना सिर्फ ngaस चिबा खानेन चिबा सेन दिन जसनारिक यंतंग लजसनारिक कबाइल नदीना नुंगस करार तंग सेन नि खुदाई शित्या इज्जत न एहतराम पचीन नि जरबना खुदाई शित्या अर्जिश न सुची इज्जत न एहतराम छुकसमना हम म्यूनि शित्या हम खुदाई शित्या चीन तक़वागार कुनिन में तख्स न खुदा जस्नारिक शेस्खन्ना चिंजू आगाह योत छाना दिया नुंगाता मिलाक पदियासों इंसानी मिलाक पुचिसों मिलाक पदियाना तक़वा पसों छाना दियाना तक़वा ये बहस नुक ngaz kalime khachik arza basane yanti zahmat kun tamam ben mukhtasar basikungat tos di tagwaz asnari chishitianain
تقوا إن لو وقاية شتيانا وقاية كلن ملق سترون ما يتباو إنسان كورين كوران سترون سجاق با يتباو لا چیزر چازين دولا زر چازين تقوا زر چازين إنسان كوران زس ناريك سترون سدوك باو يا سترون سجاق با يتباو غاچي شتيانا دولا زر چازين تقوا زر چازين ودون غتی شارع اسلامی انوک تقوا چیل زرچازین زربنا شارع اسلامی انوک تقوا دول زرچازین انسان نفس پو سترون سے جاپا شتیانا گناہ شتیانا ودون ده چیز پو انسان فرز بیرمو منان ادی بیرمو منکانی چیز کن انسان فرز شایسته منکانی چیز کنی شتیانا انسان کورس کوری نفس پو سترون سے جاپا یوت پاو و دی بارے انو کسل بھی امچد امام جعفر صادق علیہ السلام شتیانا سوال باسون یا امام من تغزنا تقوا پچین یرین غیال تقوا تعریف بزرمان امام عزت ناری مختصر کلام چیانوک بیان باچه تقوا چین ضربت پاو امام اس کا سلبی مد حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام قال امام الصادق علیہ السلام فی اقص کا سلبی مد چیز نے لا يفقدك الله حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك امام فی اقص کا سلبی مد انسان لا بنینو انسان لا ده سوال بکن پی جواب انو کسل بیو چیزه ده ملسا کنه انو ده جگا کنه انو دونه انو که خدا زس ناریکس کل سے تن امر بس تن مل کیوں زره انسان نبیور مو یون میلاس کنه نن ادونه انسان حاضر سون زره و دلاس کن که خدا نهی بس تن دیشتی نزگاخ سے تن مبوز زر سے تن مل ما کیوں زر سے تن انسان زس ناریک دونه بیور مو مت دلاس کن انسان نسبت الله ادونه انسان حاضر چیم چار گوشازین میچار گوشازین بی مختصر زسناری حدیث پیانونگا نیران لپتاسون تقوا چین ضربا تقوا یعنی حیب جقب ضربا چانا دی باران و حدیث نا دانشمن کنیس مجسمه تقوا تشبیه تنگمسون ست چیز کچی کا دوزا چیز من مامی کا ده چیزات کنیان حدیث انوک کسل بھی مچنگن یری مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فی اقو تقوا کسل بھی گیت تقوا چین ضربنا تقوا جورتیک چوخشگین ده نرم نا آرام یود کنی در تاپو که کوئی زست ناریسترپ و کوئی لختو گیوتن خود که جون منکوری اختیار انوک چید در تاو دولت چید کرد کوگر بهشت انوک داخل بید دوین تقوای مجسم تقوا مثل دیرتان چوس پین آده برعکس پو از ناری تقوی خلاف پو چین در بنا دز از ناری طغیانگر این می درتا پو سرکش این می سرکش چی لازر چازین مثلا داره نتز از ناری دو چوخرتیک کی جنگل نتازه کیوں ستن ری نتازه کیوں ستن دیکھ جون منا کوئی ارتب پو لقبین یون نسن کوچی بچازین کوچ کرچازین انسان گر درتاز از نا کوئی کنٹرول ہے نا بوتے سیدھا کھوز از نا جہندمی تھیلا لب چک چازی دیوین انسان لزز ناری تقوی اختیار مبانا کتو انسان گر لب چازین سوک جہنمی تھیلا لب چازین سوک و دیا تو دا یک مثال تنگ مچہ دیا دی دنیای مثال کو نیانا مثال چین یک مثال چی دینا زز ناری تقوی مثل گاڑی دے بریک پو چوشگین انسان لزز ناری دے خطرناک ان می دے جگانی کا یعنی بوتے چھایوت پی دے زز ناری جگانی کا لے بنا دے بریک پو شی بچا زین دے گاڑی دے کے کھیلچا زین سکیلچا زین خود دے خطر پہنوک چھاچوک چاس من دے بوتے چھاچوک چاس من دیشتی انزگاق سجاق چازین یا دیانا چوخ لزز ناریک ده تیز ڈول کھنی ده جگہ پہنو کی جگہ پو خطرناک جگہ گی نامی سنگاڑی تیز کا تو چھنا دیانا بریک یہ حسابی کا چی بچا زین کنٹرول بچا زین گاڑی پو کولا درول چوک چازین زیادہ دنیا نزز ناریک سپیڈ تاں چوک چاس من چھانا دیون گنگ ما چین تقوا پو دیا چوخشگین و ین کا سال بھی ما چھت تقوا چی چوخشگین در بنا عارف کنی مثال تاں ما چھت تقوا دونا چوخشگین انسان نامی سنگ دو چوخ جگہ چیگی زرگل برگوشا یود ده جگہ پینو سر سوخ یود سر ممنا مانگمو یود نکتو دو انسان کانرجین لیود کانرجین لی آدی سر مرکل پوز لام چی یود ده لام پوز که حدمن چار گوشا زین دور گل برگوشا زین ده لام پر گل نکوش چی بچا زین ده لام پوز کتور گل نکتو
खोस चिवाचाज इंजर बना खो हुशार नयम्बो एहतियात नयम्बो खुरी कदम उंजक चजिन आगे तंग चजिन चिया यानी नी कंगमैन उछरमे मिजुक आसिफ चिंगा मिथोंग नी जसनारी दु कंगमार जसनारी अजियत चिंग मिशा दुन पूरा तसे हुशार नयम्बो इंसानी हवासुन जंबसे खोज कोला इंसान गोंबलन चजिन दियाना चोजा खुरी गुंचान सा जंबसे खुरी गो कंगमा जसना खो हुशार बचजिन दिल जोंज वोंदा शर्मा फोचे मिंदो शर्मा गुंचान तोचे मिंदो दुन गांगमा ची छचजिन Dün gangmaz jasnari insani dünler riayet bachazin strong looks bachazin di shitiana di tsermi asi bi shitiana aziyat bayot bi shitiana chana taqwa san denain insan la gunah na ga dend shitiana khata shitiana khuda miran millas kuni shitiana insan du tola jasnari zurud par gashazin chana to di misal kuni anu ngana yaranga du thobachet चीज़र बना गने यरांगा दी मिसाल कुने अनु द्युत होबेद दरे इंसान चिक तगवागार चिक मसला नंग क्रियां दुख से छन ये माफिया रोज़ा बेंचिक खुदा ला इबादत राज व नियाज बेंचि दुगेत या मस्जिद यांसों से हमेशा राज व नियाज खुदा ला इबादत बें दुगेत आया द्यु तगवा इना दी हिसाब अजस नारी तगवा मुमकिन इंदु पेट पर लेकिन हकीकती तगवा को हासिल मचाइन तगवा चीन निजर बन तगवा चार गोशजिन जामिया अनुक जामिया यों मर ni jamiya yung sana adit serman danu khwa guna hisa shana danu de mushkilat na pareshani yung mana deshitana ni khozur duk par goshazin de wahla khwa taqwa hasil chachazin de wahla zarchazin khola taqwa hasil songsin zare che zarmana nang akru anduk sedan da chane insani ka zyada सिर्फ देना इबादत न देना बचास पमेतबा बाकी गुनाह शिताना को तकरीबन तकरीन लुशाजिन अम्मा दी जामिया नु कोई वारिद चाचिक कोई काचियों चाजिन दीजस नारी मुश्किलात कुन गांव मफोचाजिन इंसानी नफ्स नारी इंसानी नफ्स पर तो यानगर छचाजिन शहवत यों चाजिन शहवत जाह मनसब शहवत जस नारी जचस शहवत जस नारी इंसान ला जिनसी द्यून गंगमा जस नारी इंसानी ची बार गोशाजिन दे वहला कंट्रोल बार गोशाजिन दे वहला जामे यों मना द्यून गंगमा दी इंसानी का फोकचाजिन द्यून गंगमा इंसान ला हुजूम क्योंचाजिन जोंस गंगमा ना इंसानी का छाना द्यून गंगमा कंट्रोल लुस पेयोत पिमिंग ना ची बार गोशाजिन इंसानीस दियाना तगवा पो जस नारी इख्तियार बार गोशाजिन तगवा पसों तारीफ मुख्तसर यरंगा बयान सों इंशाअल्लाह दिगा यरंगा तख्सपसों की तगवा चीन दरबाव तगवा पो यरंगा मुफसल दे चिंगरंगा जसनारी छुट पे हिसाबो दी हिसाबी माना कुन तगवाला तंग मसों सेत दुमेन म तगवा फरजमन माना ममयोत चीज़ मना गा कलिमात चिखुरी माने हिसाब अच्छा जिन अम्मा हकीकत लोक्सा नदन ना गंगमा चिका लोक्चा जिन देना जोर लुक्स ना थगरीन लुक चास पना जिक्समो ज़दे तक़ुल्ला खुदा लेकिन ता जिक्स ज़बा जिक्सिया चीज़ें लेकिन ता दी गुनाह पे मुर्तकिब छा गुनाह पे फोक अज़स नारी लेकिन ता दी चित्याना जोर दुखी है गुनाह चित्याना थगरीन दुखी है गुनाह यानु लेकिन ता इर्तिकाब मसों दा मफोक शिक है ज़री दी जस नारी छोड़ कुन इंसान ला तंग मचें तगवा चीन दरमना सिफात दुरूनी इंसान नंगो सी सिफात चिगिन दी सिफात बजस नारिंग गा चीज बचे दुल्ला जस नारी इंसानी चीन इंसान इस नींग पना इंसान रूह कुन चिबार गोशाजिन दुना मुस्तकर चाचु पर गोशाजिन दुना पक्का बार गोशाजिन दी तगवा पु दुना नुजस नारी दरे अल्हम्दुलिल्लाह ngатang gangmala di mahe ramazan nasib songset di roza pojas nari ngana yarang lazas nari diana tagwa pu kayot tagwa pe ka diana ramazan pe yot chane di tagwa pe hisab azas nari tagwa pu chibar goshazin ngani yere di ramazan ko niano practice tang se ngatang zas nari duna adat chachu par goshazin di ka zas nari chibar goshazin yan me hisab po dechi ngatas talash ko koshish bar goshazin pralux bar goshazin ki di tagwa pu ngatas hasil bayot पे इंशाल्लाह खुदा ज़ंगतांला दिल जाने नो तौफीक तंचाजिन सुची तलाश कोशिश बनसंग चे खुदावंद आलमी दिल जा पर दचोल जगिन कि दिया नुजस नारी गंगमा चियोत क्या ऑफरिका ऑफरियोत खुदावंद आलमी दचिंग ngata नियामत शजदे बसेत कि ngata शुक्र बसे जस नारी द्यून सांचास मेंछान दीजस नारिक ngati सबसे पहला ngati नींग कुन ngati रूह कुन यानु दी तगवा प मुस्तकर शचुक पर गोशज इंचुक मुमकिन इंसान मन मामूज नारी इद्दिआ बखन
yani çizere taqvagar kontan şeskar çuwa yot pav. Amma dar hakikaten ve hakikate amalen katoltana iddia Kur'an çiğin zabani ka zerça o çiğ ka zerça Kur'an çiğ amma amel altana dizes nari taqvagar polegina çiyot kam to bayot pav mi. چیه زربنا انسان لا عمل له بنر تخص چازین کی دی انسان نسبت له تقوا سام صدق زور لوکس پسام صدق دفرنا خداوند عالم از آخری آیا پن کسل میوزه ان الله علیم خبیر من تخصنا خداوند عالم کی تخنیس نی یعنی زر تخص بیاد ہے دونی کا آگاه یود دون گاما خدا شسخانین و خدا تخص پسان یود دون گامی کا کندان سام تقوا یود یا مت زربیات پاو ادعا بس پہ کا انسان لا جو کافی چھچاس من چھانا دی زسناری تقوا یہ باریانو چی کسل بیوید تقوا پا تنا کسب بایوت پہ تقوا پا گرنا لگتو یوں چازین گتو انسان لا حاصل چھچازین دی تقوا پا آیا انسان لا دی تقوا زربنے چی سون انسان لا ارزش نا قیمت نا انسان لا چی سون انسان قرآن زسناریم چی میونی شیتین چی خدای شیتین عزت نه احترام چچون نه میون گامس قرآن لا عزت بچون نه تو دیانوک زسناریک لم کتو دلم کنی شیتین دللاس کتو دللاس کن ملکیون منا دللاس نه حسابی کا خواز زسناری دی تقوا پو حاصل چچازین توس فطرت انسان گا انسان چی فطرت پس دیانا چچازین قرآن گنگما بچیک لیخمو گنگما بچیک ارگیالا گنگما بچیک شسکن دیو فطرت انسان خداوند عالمی دی فطرت پا تنگ سیود نران گنگما بچیک ارگیالا شوک نران گنگما بچیک لیخمو گنگما بچیک شسکن گنگما بچیک زسناری چی می زسناری ہوشیار گنگمی شیتی نران عزیز سوشیپان نران رینچان سوشیپان گنگماز نران عزت بشیپان گنگماز نران احترام جخشیپان دیون آتی فطرت انسانی گنگماز سمچازین گنگمیس نین کنیانو دیزس ناریک سنبا سوچون یون چازین دفرز نا خداوند عالم اس چی باز دیو یعنی انسان لطنگ مباز دی فطرت پو کی قرآن زس ناری مینانو چی شاید پی مینانو قرآن لیگی نازس ناریک عزت نه احترام چند چچوک پی مینا اما دی عزت نه احترام پا گر نکسب چچازین گچو خواه لخت یون چازین لخت چپس گچو چچازین گچو یون چازین زربنا دیو تنشیس پا یود پیانوک فرق یود بعضی شازین قرآن زس ناری گران لیخمو دیو زس ناری کلچری حساب چچازین باز کلچری حساب گچو چچازین توز دانه انگاز چیچیک مثال چی تنگد دانه چیچیک چین زربنا دانه کلچر چیچیک دیو این که انسان لا میچ شرار چیز یعنی چھپا چیز چی سملو زربنا کون سملو حقیقت انسان لا عزت نه احترام پو چی انتوب چازین رای قوم قبیلانو ذات سیرانو داری یود ده بعض افراد کنتی ذات سیر پر گلا ششازین لیخمو ششازین داری مین عزت بچازین ادی ذات سیر حسابی کا قوم قبیلی حسابی کا دی آیه دون پینو غطان گوی کا آیا نازز ده ینتنگ زناری خلق باسون کی چی بسه قوم قبیله ذات سیر بسه اما دیو چان ارزشی نه قیمت چیک مت دیو چان رین نرسیشیک مت خدایی شیتیا نه هم مینی شیتیا چیز مت اما مینی شیتیا چی سون دیو رینچان سون دل زمان جاهلیت چیوت پین کوی افتخارات کن دینا قوم قبیله کا تمام جنگ کن گنگما سان چیوت کنین مثل قوم خزرج چوس کن تمیم توس کن دیون گنگما چیت پین جنگ و جدالیت کنین کندون لا چه کنتا افتخار شسبت پین کنتا اینی کر گلوه شسبت پین لیخمو شسبت پین کنتی ذات کن چانه داره سنگ اینا بعض افراد متاسفانه دی زمان پہ سنگ دینا فکر نہ سوچ پیوت کہ نرنگ زسناری دی جامعہ پہ دی انسان کو نبارانوک نرنگ عزت نے احترام پہ گچوی جکشازین نئی ذات سیر کریں کنا نئی قوم قبیلے کنا نگا چی تھوب چازین نگا زسناری دی قوم قبیلی حسابی کا نگا زسناری عزت نا
احترام جوكش از انزره چانا كوز كوري قوم قبيلاو كوري ذات سير كن ديون زس ناري ميون لبيان بس نا قرآن افتخار شيش از انسوك اما غتز دين دي ساقا بيان بس خدای ذات اقدس الهی شتیا دی قوم قبیله دی ذات سر کن هیچ ارزش نه قیمت چی مد ہے خدای شت صرف دینا تقوا پین چان مونگو ینتی وقت لن ممد مختصر عرض باسوں کہ انشاءاللہ ینتا دیون کزس ناری فائدے تھوب سے دکتوک دی شتیانا خدای کا نگاتا ہمیشہ چلت خدای پاک پروردگارا دی ماہ رمضان فیوزات کو نشتیانا گچا بہترین زسناری فیس کلن میں پی گچا توفیق شزدے بوس خدای گچا گنگمل زسناری دی دنیا زسنا بلا بنچت گا قسمی زسناری بلا کو نشتیانا گچا گنگمل محفوظ جو یا اللہ خدای گچا یلکن امن و امان ایمانی کا جس ایمانی کا زندگی بایت پی توفیق شزدے بوس خدایا غچی اولاد کن اولاد صالح چچوک خدایا عزیز اسناری حوزہ پیانو خدمت بکن کن و تسام چکا کھون خدمت بینیدنا کھون عزیز اسناری خدمت کنیانو کھون جغ بجغ زیادہ خدمت باید پی توفیق شزدے بس خدایا پاک پروردگارا غچی نمزی امام پو سنرنا می بلا کو نشتیانا محفوظ جوک کوئی پھیق پو شخمی کا ظہور گو چوک خدایا غچنگا می عاقبت پو خیری کرگل چوک مسافرین اسلام بالخصوص حجاج نا زوار نا دی سفر کنیا تعلیم حاصل بینیتاں کن کنتین مقصد کنیا کامیاب سو سے صحت سلامت نان کامیں لوگ سے تنچک وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین يا رب العالمين